अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं वन प्लस न्यूज़ और मैं हूं इफ्सा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। इंतहाई अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करते चले। रेस्क्यू 1112 की एम्बुलेंस मुल्तान मरीज शिफ्ट करने के बाद वापस लिया आते हुए हेड मोहम्मद वाला के करीब हादसे का शिकार हो गई, जिसके नतीजे में रेस्क्यू के 2 जवान शहीद हो गए। शहीद होने वालों में मेडिकल टेक्नीशियन बिलाल हुसैन वल्द अल्लाहदाद और रेस्क्यू ड्राइवर जफर इकबाल वल्द मोहम्मद बख्श शामिल हैं। अफसोसनाक खबर, सहाफ़ी की बहन कत्ल। हरीपुर के नवाही गांव हतार में सहाफ़ी सुहेल खान शहीद केस में राजीनामा न करने की पादाश में सुहेल खान के हमशीरा को घर में दाखिल होकर कत्ल कर दिया गया है। इलाके में शदीद खौफो हिरास। सहाफ़ी सुहेल को 3 साल कबल खबर नशर करने पर कत्ल किया गया। हरीपुर हतार में मुलजिमान बासल होने की वजह से खुलेआम घूमते रहे। जिस मुआशरे में कत्ल किया जाए और इंसाफ न मिले, 5 घंटे रोड पर डेड बॉडी रखकर एहतजाज किया। DPO हरीपुर अयाज अहमद आए और उन्होंने मुज़ाकरात किए और रोड दोबारा खोले। मंडी बहाउद्दीन से खबर शामिल करते हैं। ड्राइवर्स की गफलत, मुख्तलिफ वाक़यात में 3 अफराद जाँ बहक, खातून और बच्चों समेत 10 अफराद जख्मी। पहला वाक़या रसूल बैराज पर पेश आया, जहाँ एक ट्रक के दूसरे ट्रक को टेक ओवर करने पर एक ट्रक रसूल बैराज में गिर गया, जिसमें 2 अफराद डूब गए। वाक़े की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1112 के नौजवानों ने 4 घंटे के ऑपरेशन के बाद 22 साला नौजवान की लाश बरामद कर ली, जिसकी शिनाख्त अरसलान शौकत साकिन डंडोर से हुई, जबकि दूसरे के लिए तहाल रेस्क्यू का सर्च ऑपरेशन जारी है। जबकि दूसरे वाक़े में फालिया के इलाके मानोचक में तेज़ रफ्तार बस उलट गई। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हादसा ड्राइवर के सोने की वजह से पेश आया, जिसमें बस का कंडक्टर जाँ बहक, जबकि खवातीन और बच्चों समेत 10 अफराद जख्मी हुए। जख्मी अफराद को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल फालिया मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस थाना फालिया ने मौके पर पहुंचकर बस को हटाकर गुजरात सरगोदा रोड ट्रैफिक के लिए क्लियर करवा दिया है। गखड़ मंडी से खबर शामिल करते हैं। CPO गुजरावाला सरफराज अहमद फल्की और SP सदर अब्दुल वहाब खान के अहकामात के पेश नज़र DSP इरफानुल हक सुलहरिया की हिदायत पर SHO सफ्तर अता भट्टी की ज़ेरे निगरानी पुलिस चौकी सिटी गखड़ के इंचार्ज ASI अनस भट्ट और JTT मेंबर आफ्ताब चट्ठा का पतंग फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन। पतंगे बनाने वाली फैक्ट्री से भारी मिकदार में पतंगे और डोर बरामद कर ली। पुलिस चौकी सिटी गखड़ ASI अनस भट्ट को मुखबर ने इत्तला दी कि मेन बाजार शाह मार्केट में असद शाह नामी शख्स ने पतंगे तैयार करने वाली फैक्ट्री बना रखी है, जहां वो पतंगे तैयार करके मुख्तलिफ शहरों में फरोख्त करता है। पुलिस चौकी सिटी के इंचार्ज ASI अनस भट्ट ने अपनी नफरी में शहरियार गुल हवालदार रफाकत अली कारी असलम हमरा पतंगे तैयार करने वाली फैक्ट्री में रेड किया, तो वहाँ 2 कस नामालूम अफराद पतंगे बनाने में मसरूफ थे, जो पुलिस पार्टी को देखकर फरार हो गए। मौके पर 1000 से ज़ायद पतंगे, 20 अदद गोल्ड केमिकल, 400 अदद कागजात, 2 शॉप पर गूंद जिससे पतंगे तैयार की जाती हैं, पुलिस ने बरामद करके असद शाह वल्द मजर शाह सिकना मोहल्ला उस्मानिया के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। याद रहे, बढ़ती हुई पतंगबाजी कई घरानों के चिराग बुझा चुकी है। गखड़ में बढ़ती हुई पतंगबाजी की रोकथाम के लिए DSP इरफानुल हक सुलहरिया की हिदायत पर SHO सफ्तर अता भट्टी की ज़ेरे निगरानी पुलिस चौकी सिटी गखड़ के इंचार्ज ASI अनस भट्ट ने बड़ी तादाद में पतंगे बनाने वाली फैक्ट्री पकड़कर मुकदमा दर्ज कर लिया। इलाके की सियासी और समाजी हलकों ने चौकी सिटी के इंचार्ज अनस भट्ट को बड़ी कार्रवाई करने पर खिराज तहसीन पेश किया। खबर शामिल करते हैं घोटकी से। हमारे नुमाइंदे मजहर अहमद सदीकी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर घोटकी मोहम्मद उस्मान अब्दुल्ला ने कहा है कि पोलियो मुहिम से कबल तमाम वर्कर्स को कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगवाई जाए, जबकि मुहिम के दौरान एहतियाती तदाबीर का भी खुसूसी ख्याल रखा जाए। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने अपने दफ्तर के कमेटी रूम में पोलियो मुहिम के सिलसिले में किए गए इंतजामात का जायज़ा लेने के लिए मुनक़िदा इजलास की सदारत करते हुए किया। इजलास में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर शाहिद अली शाह, एंड स्टाफ ऑफिसर डॉक्टर वकार डहर, यूनिसेफ के डॉक्टर रहीम गडानी, रेंजर्स और मोटरवे पुलिस अफसरान समेत मेडिकल अफसरान ने शिरकत की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने खिताब करते हुए कहा, ज़िला के तमाम बच्चों को पोलियो वायरस से बचाव के कतरे पिलाकर फिंगर मार्किंग को यकीनी बनाया जाए। इस सिलसिले में तमाम इंतजामात मुकम्मल किए जाएँ ताकि मुहिम के दौरान किसी किस्म की मुश्किल का सामना ना करना पड़े।
پولیو وائرس کے خلاف تمام سٹیک ہولڈرز کو اجتماعی کردار ادا کرنا چاہیے کیونکہ یہ ایک قومی فریضہ ہے۔ اس سلسلے میں سول سوسائٹی کے نمائندوں کو بھی چاہیے کہ وہ لوگوں کو آگاہی فراہم کریں تاکہ والدین اپنے بچوں کو آسانی سے قطرے پلائیں۔ ڈپٹی کمشنر نے ڈی ایچ او کو ہدایت کرتے ہوئے کہا، پولیو مہم میں شامل تمام ورکرز کو کورونا سے بچاؤ کی ویکسین لگوانے سمیت تمام سہولتیں فراہم کی جائیں تاکہ ان کو فیلڈ میں کوئی مشکل نہ ہو۔ خبر شامل کرتے ہیں سرگودا سے۔ ایم احسان الحق کی رپورٹ کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر سرگودا ریجن اشفاق خان کی زیر صدارت ایک میٹنگ کا انعقاد۔ میٹنگ میں دی ایجوکیٹرز پولیس پبلک ہائی اسکول سرگودا کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ اس میٹنگ میں اے ڈی آئی جی عامر مشتاق، ڈی ایس پی آر آئی بی اظہر یعقوب، پرنسپل اور اسٹاف اسکول ہزا نے شرکت کی۔ آر پی او سرگودا ریجن اشفاق خان نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا، کوالٹی آف ایجوکیشن پر کوئی سمجھوتا نہ کیا جائے۔ غلام ربانی کڈنی سینٹر کہوٹہ بے سہارا لوگوں کا سہارا بن گیا۔ ہر ماہ ہزاروں کی تعداد میں فری ڈائلیسس ہونے لگے۔ مریضوں نے چیئرمین غلام ربانی ویلفیئر فاؤنڈیشن آصف ربانی قریشی کو ہزاروں دعائیں دیں۔ 27 ستمبر کو غلام ربانی ویلفیئر کڈنی سینٹر کا 1 سال مکمل ہو گیا تھا، جس میں سالانہ ہزاروں کی تعداد میں فری ڈائلیسس ہوئے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ ملک حسنین سے۔ جی ملک حسنین بتائیے گا۔ جی بالکل، غلام ربانی کڈنی سینٹر کوٹا بے سہارا لوگوں کا سہارا بن گیا۔ ہر ماہ ہزاروں کی تعداد میں فری ڈائلیسس ہونے لگی۔ مریضوں نے چیئرمین غلام ربانی قریشی ویلفیئر فاؤنڈیشن آصف ربانی قریشی کو ہزاروں دعائیں دی۔ 27 ستمبر کو غلام ربانی ویلفیئر کڈنی سینٹر کا 1 سال مکمل ہو گیا، جس میں سالانہ ہزاروں کی تعداد میں فری ڈائلیسس ہوتی ہیں۔ غلام ربانی کڈنی سینٹر میں بااخلاق ڈاکٹر عملہ موجود ہے۔ اس موقع پر چیئرمین غلام ربانی ویلفیئر ٹرسٹ آصف ربانی قریشی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس کڈنی سینٹر میں صرف کوٹا ہی نہیں بلکہ کلر سیدہ مری، کوٹلی ستیاں، گجر خان، راولپنڈی سمیت آزاد کشمیر کے زیادہ تر افراد یہاں سے ڈائلیسس کرواتے ہیں۔ انشاءاللہ ایک یونٹ نیا لگا رہے ہیں جس سے 1500 سے زائد مریضوں کا علاج ہر ماہ ممکن ہوگا، اور بہت جلد تحصیل کلر سیدہ میں بھی فری ڈائلیسس سینٹر بنا رہے ہیں، جس سے نہ صرف کلر سیدہ بلکہ گجر خان، روات اور دیگر علاقوں کے لوگوں کو بھی سہولیات میسر ہوں گی۔ انسانیت کی خدمت کر کے ہی دل کو سکون ملتا ہے۔ اس موقع پر مریضوں کا کہنا ہے کہ اپنے زکوٰۃ خیرات غلام ربانی ویلفیئر ٹرسٹ کو دیں تاکہ ہم غریبوں کا علاج ہو سکے۔ جی کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ملک حسنین، کوٹا۔ بہت شکریہ۔ کہوٹہ سے ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ ملک حسنین ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ گکھڑ منڈی سی پی او گجرانوالہ سرفراز احمد فلکی اور ایس پی صدر عبدالوہاب خان کے احکامات کے پیش نظر ڈی ایس پی عرفان الحق سلہریہ کی ہدایت پر ایس ایچ او صفدر عطا بھٹی کی زیر نگرانی پولیس چوکی سٹی گکھڑ کے انچارج اے ایس آئی انس بٹ اور جے ٹی ٹی ممبر آفتاب چٹھا کا پتنگ فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن، پتنگیں بنانے والی فیکٹری سے بھاری مقدار میں پتنگیں اور ڈور برآمد کر لی۔ پولیس چوکی سٹی گکھڑ اے ایس آئی انس بٹ کو مخبر نے اطلاع دی کہ مین بازار شاہ مارکیٹ میں اسد شاہ نامی شخص نے پتنگیں تیار کرنے والی فیکٹری بنا رکھی ہے، جہاں وہ پتنگیں تیار کر کے مختلف شہروں میں فروخت کرتا ہے۔ پولیس چوکی سٹی کے انچارج اے ایس آئی انس بٹ نے اپنی نفری کے ہمراہ پتنگیں تیار کرنے والی فیکٹری میں ریڈ کیا تو وہاں 2 کس نامعلوم افراد پتنگیں بنانے میں مصروف تھے، جو پولیس پارٹی کو دیکھ کر فرار ہو گئے۔ موقع پر 1000 سے زائد پتنگیں، 20 عدد گوٹ کیمیکل، 400 عدد کاغذات، 2 شاپر گوند جس سے پتنگ تیار کی جاتی ہے، پولیس نے برآمد کر کے اسد شاہ ولد مظہر شاہ سکنا محلہ عثمانیہ کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے۔ یاد رہے کہ بڑھتی ہوئی پتنگ بازی کئی گھرانوں کے چراغ بجھا چکی ہے۔ گکھڑ میں بڑھتی ہوئی پتنگ بازی کی روک تھام کے لیے ڈی ایس پی عرفان الحق سلہریہ کی ہدایت پر ایس ایچ او صفدر عطا بھٹی کی زیر نگرانی پولیس چوکی سٹی گکھڑ کے انچارج اے ایس آئی انس بٹ نے بڑی تعداد میں پتنگیں بنانے والی فیکٹری پکڑ کر مقدمہ درج کر لیا ہے۔ علاقے کی سیاسی اور سماجی حلقوں نے ایس ایچ او سید علی شیر شاہ کی زیر نگرانی چوکی انچارج کو بڑی کارروائی کرنے پر خراج تحسین پیش کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں رحیم یار خان سے ہمارے ون پلس نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف رانا بنیامین سے۔ خانپور کے نواحی علاقہ بستی رئیس غلام مصطفیٰ موزہ جنگی میں 4 اوباشوں کی 12 سالہ بچے سے زیادتی، 2 ملزمان گرفتار۔
خانپور میں یہ واقعہ تھانہ سہجہ کی حدود بستی رئیس غلام مصطفیٰ موزہ جنگی میں پیش آیا، جہاں 12 سالہ شکیل سودا سلف لینے گیا تو علاقے کے اوباش نوجوان عبدالغفار، فیاض، ادریس، سخاوت بچے کو ایک ڈیرے پر لے گئے، بچے کے ساتھ باری باری زیادتی کی اور ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کر دی۔ اس واقعے کا نوٹس ٹی پی او اسد سرفراز نے لیا، جس پر پولیس تھانہ سہجہ نے 2 ملزمان ادریس اور سخاوت کو گرفتار کر لیا، جبکہ عبدالغفار، فیاض فرار ہو گئے ہیں۔ پولیس نے بچے کے والد عبدالغنی کی مدعیت میں مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ ایس ایچ او سہجہ صادق شاہ کا کہنا تھا کہ جلد بقیہ ملزم گرفتار کر لیں گے اور بچے کو انصاف فراہم کیا جائے گا۔ بورے والا سے ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ شبیر حسین کی رپورٹ کے مطابق بورے والا مانا موڑ کے قریب تیز رفتار کار اور موٹر سائیکل میں ٹکر، موٹر سائیکل سوار شخص جاں بحق ہو گیا۔ جاں بحق ہونے والے کی شناخت میاں بوٹا ولد عبدالکریم کے نام سے ہوئی ہے۔ ریسکیو 1122 نے لاش کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال بورے والا منتقل کر دیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں مرید شاخ سے ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ ملک بلال احمد سے۔ محکمہ انہار کے سب انجینئر خالد رفیق بھٹی اور میٹ ندیم لنگا کی منمانیہ عروج پر لوگوں سے پیسے لے کر غیر قانونی طور پر غازی مائنر میں موگیاں لگوا دینا ان کا وتیرہ بن چکا ہے۔ تفصیلات کے مطابق میٹ محمد اقبال چانگ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھونگ مائنر سے نکلی ہوئی غازی مائنر ٹیل کے تقریباً 200 فٹ پیچھے غیر قانونی طور پر سب انجینئر خالد رفیق بھٹی اور میٹ ندیم لنگا نے 2 موگے پیسے لے کر لگوا دیے تھے۔ جب ایس ڈی او تیمور نے میرا تبادلہ داؤ والا سیکشن سے بھونگ سیکشن کیا تو میں نے غازی مائنر پہ جا کر 2 موگیاں غیر قانونی دیکھی تو متعلقہ ایس ڈی او کو آگاہ کر دیا تو سب انجینئر خالد رفیق بھٹی اور میٹ ندیم لنگا میرے ساتھ لڑ پڑے اور کہنے لگے کہ کیوں آپ نے متعلقہ ایس ڈی او کو ان غیر قانونی طور پر لگے موگیوں کے بارے میں آگاہ کیا ہے۔ میٹ اقبال چانگ نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی ہے کہ کرپٹ میٹ ندیم لنگا اور سب انجینئر خالد رفیق بھٹی کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی کر کے مجھے انصاف فراہم کیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں اوباڑوں سے ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ محمد یوسف مغل سے۔ موٹر وے پولیس سکھر کا احسن اقدام، نیشنل ہائی وے N5 پر رواں سال 1 رمضان سے سکھر سیکٹر کے مختلف مقامات پر آئی جی موٹر وے سید کلیم امام، ایڈیشنل آئی جی ساؤتھ ریجن جاوید علی مہر اور ڈی آئی جی موٹر وے سندھ علی شیر جاکھرانی کی خصوصی ہدایت پر ایس پی موٹر وے سکھر جاوید اقبال چدھڑ کی زیر نگرانی آنے جانے والی گاڑیوں کے ڈرائیورز اور مسافروں کو روڈ سیفٹی سے متعلق آگاہی سمیت موٹر وے پولیس کے افسران نیکی اور خدمت کے جذبے کو اپناتے ہوئے افطاری کا سامان اور ٹھنڈے مشروبات فی سبیل اللہ تقسیم کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں N5 سکھر سیکٹر کے افسران اور موبائل ایجوکیشن یونٹ سکھر کے افسران کی جانب سے روزانہ کی بنیاد پر نیشنل ہائی وے کے مختلف مقامات پر آنے اور جانے والی چھوٹی بڑی گاڑیوں کے مسافروں میں کثیر تعداد میں فی سبیل اللہ افطار کے لیے باکس اور ٹھنڈے مشروبات سمیت روڈ حادثات سے بچاؤ اور ٹریفک قوانین سے متعلق مفید آگاہی فراہم کرنے سمیت روڈ سیفٹی سے متعلق پمفلٹس بھی تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ ایس پی موٹر وے جاوید اقبال چدھڑ نے موٹر وے پولیس سکھر کو ہدایات جاری کی ہیں کہ ڈرائیور حضرات کو سختی سے پابند کریں کہ وہ حکومت کی جانب سے جاری کردہ کورونا SOPs پر سختی سے عمل کرتے ہوئے فیس ماسک کے استعمال کو یقینی بنائیں اور دوران سفر تیز رفتاری سے گریز کریں۔ تمام احتیاطی تدابیر کو اپناتے ہوئے اپنی اور دوسروں کی زندگیوں کو محفوظ بنائیں۔ اس موقع پر مسافروں نے موٹر وے پولیس کے لیے نیک جذبات کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ قومی شاہراہوں پر موٹر وے پولیس اپنی ڈیوٹی دیانتداری اور فرض شناسی کے ساتھ سر انجام دے رہی ہے، جس کو ہر پاکستانی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے، اور مسافروں کے لیے افطاری جیسے نیک عمل میں حصہ لینا موٹر وے پولیس کو دوسرے اداروں سے ممتاز بنانا ہے، جس پر موٹر وے پولیس کو سلام پیش کرتے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤالدین سے ہمارے ون پلس نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف آفتاب نذیر چٹھا سے۔ رسول واڑہ بالیاں کی معروف سماجی شخصیت مہر لیاقت علی، جو کہ امریکہ کے شہر نیو یارک میں بزنس کے سلسلے میں قیام پذیر ہیں اور آج کل پاکستان کے دورے پر ہیں، انہوں نے اپنی رہائش گاہ پر سینئر صحافی آفتاب نذیر چٹھا سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ رمضان بازار، جسے حکومتی زبان میں سستا بازار کہا جاتا ہے، رمضان بازار کے اندر جو اسٹال لگے ہوئے ہیں ان پر تحریر ہے کہ
यहाँ सस्ती और मयारी अशिया फराहम की जाती हैं, लेकिन अशिया खुरोनोश जब ख़रीद कर उनको इस्तेमाल में लाया जाता है तो वो इंतहाई नाक़िस होती हैं। रमज़ान बाज़ार में 10 किलो का आटा 375 रुपये में दिया जा रहा है। वहाँ कस्टमर्स ख़रीदार पहले अपना कौमी शिनाख्ती कार्ड दर्ज करवाते हैं। बाज़ार से ख़रीदे हुए आटे और रमज़ान बाज़ार के आटे में ज़मीन आसमान का फ़र्क नज़र आता है। रोटी तैयार होने के फ़ौरन बाद टूट जाती है। ऐसा मालूम होता है कि इसमें सोची समझी मिलावट की जा रही है। मंडी बहाउद्दीन की बास मकामी मिल्स का आटा इंतहाई नाक़िस होता है और मैदे की बीमारियों का मौजब बन रहा है। इस तरह दूसरी अशिया भी बाज़ार के रेट्स पर मुहैया की जा रही हैं। चीनी हासिल करने के लिए लंबी लंबी लाइनें लगी होती हैं, तब जाकर शिनाख्ती कार्ड पर एक चीनी मुहैया की जाती है। इस पर भी आवाम जलील हो रहे हैं। रोज़ादार लाइनों में खड़े रहते हैं। कई मरतबा रोज़ेदार को मायूस लौटना पड़ता है। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि शाहाना लोग से लेकर मंडी बहाउद्दीन तक रोड खस्ता हाल हो चुका है। आए रोज़ एक्सीडेंट होते हैं और लोगों की जानें ज़ाया हो चुकी हैं। आवाम किस लिए अपने नुमाइंदे मुंतखब करती है कि मसाइल को हल किया जाए, ना कि मसाइल खड़े किए जाएँ। मुंतखब नुमाइंदे ब्यूरोक्रेसी नहीं चाहते, ये सड़क तामीर हो और आवाम खुशहाल हो। मुंतखब नुमाइंदों को ये कहते हुए सुना है कि फ़ंड्स नहीं हैं, सड़क तामीर करने में कोई देर नहीं लगती और प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत या NHA या FWO को दे देते, लेकिन सोच की कमी है। हुकूमत ने मंडी बहाउद्दीन की आवाम को भेड़ बकरियां समझा हुआ है। इस मौके पर लाला मोहम्मद अनवर, सब इंजीनियर इरीगेशन डिपार्टमेंट मेहर मोहम्मद अयूब खावर और उर्फ भुट्टो कवेत, पलट चौधरी, इम्तियाज़ गोंदल, उफवाड़ा बालियाँ, मेहर मोहम्मद इलियास मंडी बहाउद्दीन, PSO मेहर अदनान अहमद चट्ठा, कोटली अफगाना भी मौजूद थे। कोहोटा से हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदा मलिक हसनैन महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक मारूफ बिजनेसमैन और चेयरमैन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शौकत भट्ट ने अपने करीबी दोस्तों, जिनमें पाकिस्तान से आए हुए चौधरी निसारुफ बेगा, चौधरी साजिद और सदर मुस्लिम लीग नून UAE गुलाम मुस्तफ़ा मुगल के एजाज़ में ज़बरदस्त इफ्तार डिनर का एहतमाम किया गया, जिसमें जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम लीग नून चौधरी ज़फ़र इकबाल, मशहूर सियासी और समाजी शख्सियत मुजीद मुगल, ऑर्गेनाइज़र पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, नायब सदर मुस्लिम लीग नून राजा जमील बंगलियाल, सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दुबई राजा ज़हीर अहमद, नायब सदर दुबई राजा आबिद, प्रेस सेक्रेटरी दुबई अवैस कुरैशी, सैयद खलील शाह, M तबस्सुम, राजा जुल्करनैन, अकील ज़फ़र ने शिरकत की। इस मौके पर चौधरी साकिब की शदीद कमी महसूस की गई। शौकत भट्ट ने अपनी रिवायात कायम रखते हुए ज़बरदस्त मेहमान नवाजी की। आखिर में सदर मुस्लिम लीग नून गुलाम मुस्तफ़ा मुगल ने UAE पाकिस्तान और शौकत भट्ट के लिए खुसूसी दुआ फरमाई। तमाम अहबाब ने शौकत भट्ट का शुक्रिया अदा किया और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। खबर शामिल करते हैं हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदा मलिक बिलाल अहमद से। मुरीद शाख, फूड इंस्पेक्टर खादिम हुसैन मज़ारी और मुंशी रियाज चौहान ज़िम्मेदारों और बासर वडेरों को बारदाना फराहम कर रहा है और गरीब आवाम से हज़ारों रुपए रिश्वत लेकर बारदाना फराहम करता है। फूड का गोदाम मुरीद शाख रखने की बजाय फूड इंस्पेक्टर खादिम मज़ारी ने खुले आसमान तले फूड सेंटर पेनहोन खान कॉलोनी में रखवा दिया ताकि वहाँ से करप्शन बआसानी से कर सके। बारदाना में मिट्टी मिक्स करने का इंकशाफ भी सामने आ रहा है। याद रहे गुज़श्ता साल नैब ने फूड इंस्पेक्टर खादिम मज़ारी को गंदम चोरी और दीगर इल्ज़ामात में गिरफ्तार भी किया था। दोबारा खादिम मज़ारी को तायुनात करके करप्शन के रिकॉर्ड में इजाफा किया जा रहा है। हुकूमत सिंध ने अभी भी कोई एक्शन नहीं लिया। उसके खिलाफ तो हुकूमत सिंध का बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इलाका मकीनों ने एहतजाज करते हुए DC घोटकी और वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से मुतालबा करते हुए कहा है कि करप्ट फूड इंस्पेक्टर खादिम मज़ारी और मुंशी रियाज चौहान को फौरी तौर पर हटाया जाए। खबर शामिल करते हैं घोटकी से हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदा मज़हर अहमद सिद्दीकी से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़िला घोटकी के डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी अब्दुल मुजीद लाखो की जानिब से PP रहनुमा लोंड बिरादरी के चीफ सरदार फयाज अली खान लोंड की सालगिरह की तकरीब ज़िला इत्तलात ऑफिस घोटकी में मुनक़िद की गई, जिसमें पीपल्स पार्टी ज़िले जनरल सेक्रेटरी सिकंदर अली लाखो, सैयद बरकत अली शाह, ताल्लुका अस्पताल के MS डॉक्टर अरबाब मलिक, अब्दुल गनी लाखो, एडवोकेट अब्दुल हफीज़ मेरानी,
غلام حیدر شیخ، راہب علی گوٹھو، راشد ملک، ندیم لاکھو، رانا ظریف راجپوت، رانا علی سمیت پی پی کے کارکنان اور جیالوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی کے رہنما چیف سردار فیاض علی خان لونڈ کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور ان کی لمبی عمر کے لیے دعا کی گئی۔ اس سے قبل چیف سردار فیاض علی خان لونڈ کی سالگرہ کے موقع پر عبد المجید لاکھو کی جانب سے افطار پارٹی کا بھی اہتمام کیا گیا، جس میں پی پی کارکنان اور عہدیداران نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں جنگ سے ہمارے ون پلس نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف شیخ عرفان حیدر سے۔ اللہ پاک نے سیاسی و سماجی شخصیت نواب سلیم رضا کربلائی کو رحمت سے نوازتے ہوئے بیٹی اور سٹی صدر پاکستان پیپلز پارٹی جنگ مہر قیصر عباس ربانی کو بھتیجی عطا کی ہے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک بچی کی عمر دراز کرے اور اس کے بخت اور نصیب اچھے کرے۔ نواب شاہ سے ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ گل محمد لغاری کی رپورٹ کے مطابق پاکستان تحریک انصاف سکرنڈ کے رہنما نثار احمد پریہاڑ کی جانب سے سکرنڈ شہر کے وارڈ 12 گاؤں میان میں 100 kV کا ٹرانسفارمر لگایا گیا۔ سکرنڈ کے گاؤں میان میں کافی عرصے سے ٹرانسفارمر خراب ہونے کی وجہ سے کافی گاؤں کے لوگوں کو پریشانیوں کا منہ دینا پڑا۔ گاؤں کے لوگوں کی جانب سے سوشل میڈیا پر ٹرانسفارمر خراب ہونے والی خبر رکھی گئی تو اس بات کا پاکستان تحریک انصاف سکرنڈ کے رہنما نثار احمد پریہاڑ نوٹس لیتے ہوئے 100 kV کا ٹرانسفارمر منظور کرایا اور گاؤں میان میں لگوایا۔ اس موقع پر گاؤں کی معزز شخصیات رئیس غلام مصطفیٰ ملاح، سماجی رہنما نصر اللہ ملاح، محمد علی ملاح، مرتضی ملاح، حضور بخش ملاح اور دیگر ملاح برادری کے لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف سکرنڈ کے رہنما نثار احمد پریہاڑ کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر پاکستان تحریک انصاف سکرنڈ کے رہنما نثار احمد پریہاڑ نے کہا کہ میں اور میری پارٹی کے لوگ سکرنڈ کی عوام کی ہر مشکل گھڑی میں ساتھ ہیں اور سکرنڈ کے مختلف گاؤں اور وارڈز میں عوام کے تمام مسائل حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔